अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। डॉक्टर ताहिर प्रोग्राम हालात हाजरा में आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पिछले कुछ सालों के सियासी हालात ने पाकिस्तान को शदीद नुकसान पहुँचाया। यानी अगर हम इसको देखें तो तकरीबन जो पिछली एक दहाई एक डेकेड जो गुजरी है, उससे पाकिस्तान के अंदर सियासी हालात रहे, उन्होंने पाकिस्तान को बहुत कमज़ोर किया। हर लिहाज से, हर महाज पर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया और पाकिस्तान तकरीबन कोलैप्स होने के करीब हो चुका है। अगर हम पाकिस्तान की इकॉनमी को देखें, वो तकरीबन कोलैप्स हो चुकी है। पाकिस्तान के अदारे वो कोलैप्स हो चुके हैं। पाकिस्तान की जो सियासी निज़ाम है पाकिस्तान का, वो कोलैप्स हो चुका है। तो पाकिस्तान के अंदर हमें कोई इस वक्त कोई एक अदारा भी हमें कोई ऐसा नज़र नहीं आता जिसके ऊपर अवाम का ट्रस्ट हो, जिसके ऊपर अवाम का अतमाद हो। पाकिस्तान में कोई एक भी ऐसी कोई पर्सनैलिटी, कोई शख्सियत, चाहे वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, चाहे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान हो, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हो, कोई सियासी और रहनुमा हो, कोई मजहबी रहनुमा हो, तो हमें पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसा एक भी हमें कोई पर्सनैलिटी, कोई शख्सियत नज़र नहीं आती जिसके ऊपर आवाम का अतमाद हो। जैसे इससे पहले हमारे पास अब्दुल सत्तार ईदी साहब थे, डॉक्टर कदीर की बात की जा सकती है कि जिनके ऊपर अवाम का एक अतमाद था। मौलाना तारक जमील के ऊपर भी लोग अतमाद करते थे, लेकिन उन्होंने कुछ पिछले अरसा से अपने आप को काफ़ी मतनाज़ा बना लिया। तो मेरा बात करने का मकसद ये है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो अदारों के ऊपर जो अवाम का अतमाद है वो ख़त्म हो चुका है। वो चाहे कोई भी अदारा हो, चाहे वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट हो, ब्यूरोक्रेटिक इस्टेब्लिशमेंट हो या जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट हो। उसके अलावा जो इकॉनमी है पाकिस्तान की, उसकी हालत इंतहाई बुरी हो चुकी है। जो पार्लियामेंट है वो मफलूज होकर रह गई है। जो हमारे पाकिस्तान का सियासी निज़ाम है वो कोलैप्स हो चुका है। जो हमारी सोशल वैल्यूज़ थी वो कोलैप्स कर गई हैं, मुकम्मल कोलैप्स कर गई हैं। तो इन हालात के अंदर हम पाकिस्तान में देखें तो पाकिस्तान हमें मजमूई तौर पर एज ए होल पाकिस्तान में एक बहुत ही नाजुक सूरत हाल पर स्टेज पर खड़ा नज़र आ रहा है इस वक्त। इसके अलावा जो अगर आइन और कानून की बात करें तो आइन और कानून भी बेमायनी होकर रह गए हैं। अगर हम इस चीज़ को कि आइन हमें ये कहता है, आइन की रूह से ये बात है, आइन फलां आइन के आर्टिकल कोई तो वो सारी बेमायनी बातें हैं, क्योंकि आइन वो है, कानून वो है जो सुप्रीम कोर्ट कह दे। अब 1973 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो इस वक्त उसकी तक अहमियत ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि प्रैक्टिकली अगर हम देखते हैं तो आइन एक बेमायनी एक पाकिस्तान के अंदर एक होकर रह गया है, क्योंकि आइन की इंटरप्रिटेशन जो सुप्रीम कोर्ट के 1 या 2 जजेस 3 जजेस कर दें वही आइन है। और उसके अलावा जो स्टैब्लिशमेंट पावरफुल जो पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट है, जो वो चाहे वही आइन है, वही कानून है। तो इसलिए आइन और कानून जो है पाकिस्तान के अंदर वो भी बेमायनी होकर रह गए हैं, उनकी भी अहमियत ख़त्म हो चुकी है। क्योंकि वो जैसे है कि माइट इज़ राइट, जिसकी लाठी उसी की भैंस। और इस वक्त अगर हम देखें तो लाठी जो है वो या तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हाथ में पकड़ी हुई है या फिर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के हाथ में पकड़ी हुई है। और बाकी जो है वो भेड़ बकरियां हैं। पूरा पाकिस्तान, वो चाहे पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस हो, चाहे वो पाकिस्तान के दूसरे अदारे हों, चाहे आम आवाम हो, वो सारे इस लाठी के आगे जो है वो भेड़ बकरियों की तरह है। तो माइट इज़ राइट, जिसकी लाठी उसकी भैंस है। तो कोई आइन, कोई कानून, वो सारी चीज़ें जो है वो पाकिस्तान में की अहमियत जो है वो ख़त्म होती नज़र आ रही है। मकसद मेरा बात करने का ये है कि पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं इनके अगर हम एक एनालिसिस करें तो पाकिस्तान के मौजूदा हालात इंतहाई नाजुक सूरत हाल पर स्टेज पर खड़े हैं। और इसका सबसे ज़्यादा जो नुकसान हमें होता नज़र आ रहा है वो नुकसान वो आम आवाम को होगा। आम आवाम जो है वो इससे शदीद मुतासर होंगे। ख़ास तौर पर उनका जो लिविंग कॉस्ट है, उनकी जो ज़िंदगी गुजारने के वसाइल है, वो उनके लिए ज़िंदगी गुजारना इंतहाई मुश्किल हो जाएगा। उनको अपने अखराजात पूरे करना, अपने ज़िंदगी के मामलात, अपने बच्चों की तालीम, अपने रहने के अखराजात, अपनी खुराक,
تو یہ ان کے لیے زندگی گزارنا اس حالات میں بہت مشکل ہو جائے گا، اور دنیا بھی پاکستان کے اوپر کم اعتماد کرے گی. اور آنے والا یہ وقت یہ نہیں کہ یہ کوئی ہمیں کچھ 6 مہینے سال میں اگر ہوتا نظر آ رہا ہے، اس کو لمبے عرصے کے لیے یہ اس میں مجھے کوئی بہتری ہے سچ فیئر انالیسس کے مجھے کوئی نظر نہیں آ رہی. لیکن اس میں ایک بہتری کا پہلو بھی ہے جو نظر آ رہا ہے. وہ بہتری کا پہلو یہ ہے کہ پاکستان کی جو ایز اے ہول اگر ہم پکچر دیکھیں تو وہ دھندلا چکی ہے، اتنی بری ہو چکی ہے کہ وہ یہ عمارت جو ہے یہ اب گرنے کے قریب ہے. وہ کوئی عمارت اگر کوئی اس میں کوئی تھوڑا بہت اگر کوئی کہیں سے کوئی نقص پڑ جائے، کوئی کریک آ جائے تو اس کو وہ ریپیئر کر لیتے ہیں، مرمت کر لیتے ہیں. لیکن اگر اس کی فاؤنڈیشن، اس کی بنیادیں ہی اگر کھوکھلی ہو جائے کسی عمارت کی تو پھر اس کو قائم رکھنا، اس میں رہنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس کو پھر یہی ہے کہا جاتا ہے اس کو گرا کر دوبارہ نئے سرے سے بنا جائے. تو پاکستان کے جو حالات ہیں، وہ پاکستان کی جو عمارت ہے اس کی بنیادیں، سیاسی بنیادیں، اقتصادی بنیادیں، معاشی، معاشرتی ہر لحاظ سے وہ کھوکھلی ہو چکی ہیں. اگر ہم اس کی ایگزامپل دیکھنا چاہیں تو یورپ کے اندر جو 2 عالمی جنگیں لڑی گئیں، ورلڈ وار 1 اور ورلڈ وار 2، یہ 2 جنگیں جو لڑی گئیں، اس سے پہلے بھی، ان جنگوں سے پہلے بھی یورپ کے حالات بھی ایسے تھے کہ آپس میں ان کے شدید ان کی دشمنیاں تھیں، آپس میں اختلافات تھے. تو اس سے پھر یہ جنگیں جو ہوئیں تو کروڑوں لوگ مارے گئے، ان کی اکانومی تباہ ہو گئی، بہت سے ممالک جو تھے وہ ان کا انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا، ہر لحاظ سے ان کا نقصان ہوا، شدید بہت زیادہ کروڑوں کے لحاظ سے جانی نقصان ہوا. لیکن اس کے بعد جب سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد پھر انہوں نے اس سے جو لرن کیا وہ یہ لرن کیا کہ ہم اس طریقے سے آگے زندگی میں نہیں چل سکتے، کیونکہ اتنی تباہی ہو چکی تھی کہ اب انہوں نے پھر اپنے آپ کو ری بلڈ کیا. انہوں نے اپنی اکانومی کو بہتر کیا، اپنے جھگڑوں کو ختم کیا، اپنی نفرتوں کو ختم کیا، اپنے سوشل سٹرکچر کو بہتر کیا، اپنے جوڈیشل سسٹم کو بہتر کیا، اپنے اداروں کو مضبوط کیا. تو انہوں نے پھر اپنے نظام کو بلڈ کیا، ایک نئے جذبے کے ساتھ اپنے آپ کو ری بلڈ کیا. تو اس طریقے سے اگر میں کہوں، اگر اب موجودہ صورتحال ہم دیکھیں تو اس وقت یورپ جو ہے وہ دنیا میں ایک ہر لحاظ سے، اقتصادی لحاظ سے بھی ایک طاقت ہے، اکانومی پوائنٹ آف ویو سے بھی ایک طاقت ہے، اس کے علاوہ جمہوریت کے حساب سے، سوشل ویلیوز ان کی ہر لحاظ سے ہمیں یورپ دنیا میں ایک طاقت نظر آ رہا ہے. لیکن اس کی نسبت اگر ہم پاکستان میں دیکھیں تو حالات کیسے ہیں، تو پاکستان میں بہتری کا پہلو یہ نظر آ رہا ہے مجھے کہ اگر اتنے حالات جب پاکستان کے اندر بگڑ چکے ہیں، اتنے خراب ہو چکے ہیں، تو اس نظام کو جب ہر چیز کولیپس ہونے کے قریب ہے تو پھر لازمی بات ہے کہ اب اس عمارت کو گرا کر اب نئی عمارت قائم کرنا ہوگی، بنانی ہوگی، مجبوری ہوگی. یہ لاٹھی جو سپریم کورٹ نے پکڑی ہے یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے پکڑی ہے، یہ ان کو واپس کرنی ہوگی. اداروں کو اپنی حدود میں رہنا ہوگا، کیونکہ اتنا کولیپس ہونے کے بعد اب مزید اور یہ کچھ کس طرف نہیں جا سکتے. یہ آنے والے ہمیں سال 6 مہینوں میں جو ہونا وہ بھی پتہ چل جائے گا. تو مقصد یہ ہے کہ پھر اس حالات کے اندر پاکستان میں کو دوبارہ سے ری بلڈ کرنے کی ضرورت ہوگی، پاکستان کے اداروں کو بہتر کرنے کی ضرورت ہوگی، اور یہ جو طاقت کا نشہ ہے کچھ اداروں کو، وہ نشہ ختم کرنا ہوگا. دوبارہ اپنے اختیارات جو ہیں، وہ طاقت جو ہے وہ عوام کو اور پارلیمنٹ کو دینی ہوگی. اداروں کو اپنی حدود میں رہ کر کام کرنا ہوگا. سپریم کورٹ کو آئین کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 کو فالو کرنا ہوگا. جو واضح سپریم کو جو آئین ہمیں بتاتا ہے اس کی سپریم کورٹ اپنی مرضی کی انٹرپریٹیشن کر کے ان کو امپوز نہیں کرے گی. ملٹری اسٹیبلشمنٹ پاکستان میں حکومتیں بنائے اور گرائے گی نہیں. پاکستان کی اقتصادی صورتحال کے اوپر ایک لانگ ٹرم پالیسی پاکستان کی بنانی ہوگی. تو یہ پھر جب یہ سارے حالات پاکستان کولیپس کرنے کے قریب جو پہنچ چکا ہے اور اس سے بھی مزید جب جائیں گے تو پھر اس کے علاوہ پاکستان کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو ری بلڈ کریں، کیونکہ موجودہ حالات میں پاکستان تقریباً کولیپس کر چکا ہے یا اس کے قریب ہے، اور اس کا سب سے زیادہ جو بھگتیں گے وہ پاکستان کے عوام بھگتیں گے.
عام عوام بھگتیں خاص طور پر. تو ناظرین دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے حالات کو بہتر کرے اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے حالات کیسے ہوتے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.